السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل دیوانگی کی اپ کمنگ ایپیسوڈز کی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی کو اپنے کیے پر بہت افسوس ہے جو اس نے نگین کے ساتھ کیا، اور نگین کی زندگی جس وجہ سے برباد ہو گئی ہے۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ نگین بھی چلی گئی ہیں اپنے پپو کے گھر اور ادھر رہنے لگ گئی ہیں، جس کا دکھ ہے بہت زیادہ اس کے بہنوئی کو، جس نے وعدہ کیا تھا کسی اور کے ساتھ اس کی شادی کا، لیکن وہ وعدہ بھی ٹوٹ گیا ہے۔ اور انور کو بہت غصہ ہے اس پر۔ تو دوسری جانب آپ ملاحظہ کریں گے کہ سلطان درانی اب نگین کو پانا چاہتا ہے اور اس کے سے معافی مانگ کر اسے پھر سے اپنانے کی بات کرے گا۔ کیا نگین اس کا بلاوا قبول کر دے گی یا پھر نگین اس کو ریجیکٹ کر کے ٹکرا دے گی؟ دوستو، آپ کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ کمنٹ باکس اپنی رائے دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ دوستوں۔